مال لڑے ماشاءاللہ تو ہے بچے نہ دے دے حیاتی بچ کے اللہ شرطے تو بچاوے اللہ جے کوڑے میں بے نیاز ہے میں آواز میں رکھیا پیچھے کوئی نہ آوے اللہ بے نیازی کرے سی اللہ نے کو برائی تو شرطے تو بچاوے عرفان پہلوان پڑھیار چیمپئن خانقاہ شریف پٹھا شاہ شادہ پہلوان چاون ایک آخر ناصر پہلوان جٹ جٹ میں رکھا ہے پیار کو بھولا ڈال دے ہل وہی رکھ دے اون تو بعد لے کھڑے اور صحیح احمد جام آجی غلام حسین وزن تولے بھی دیکھا اے احمد اے او پنو اے کلو دا فرق کی نہیں وچ آؤ میرے شیر آئے ہائے چلو اگر میلے تے راضی تھی دیاں تھوڑے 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 تے میں تیرے قریب تھیندا نا میرے ساری میرے واسطے دعا کیتی کرو اللہ میں تو بچاوے اللہ میرے منہ وچ اچھے الفاظ کڑھاوے میرا ایہو الفاظ ہی تک منہ وچ لے میں اجاں بابا دی خدمت کرو اگر سمجھن والے سمجھ سے اذان تھی ونجے نبات نصیب دیے اگے اللہ بچ کے ہی ساتھ ہائے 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 اجے کو چاسے داری مارو اے چھتن شاہ لے بڑے ہاں رکھی کھڑے نے دیکھو لوٹا تھلا ٹک گیا کھڑے اللہ خیر کرے صحیح اذان اذان تھی دی پی خاموشی لا او اے صدقے تھی وہاں اور میرے شیر والے کاتے دیکھو رات سخی شیر شاہ کا لنگر سارا شیر حال میدان حاضر تھی پیر مہدی عباس صاحب اے حال کی تاری بار گلا سے دلا دی دیکھو بچوں کی کلا شیر ہو رہا سے کام نہیں کرنا میرے شیر اللہ واسطے اور دربار دا واسطہ ہی میں